इंतखाबी निशान बल्ला नहीं था, तुम्हारे हाथ में बल्ला नहीं था, तुम्हारे हाथ में डंडा था। वो डंडा अब तुम्हारे हाथ से छीन लिया गया है। दहशतगर्द जमात को सियासी जमात का इंतखाबी निशान नहीं मिल सकता। इसको लाडलेपन की आदत थी, इसको सहूलतकारी की आदत थी। हुनो सहूलतकारियां नहीं रहियां। सास से फोन करवा के फैसले लेने की सहूलत मयसर नहीं है। हाथ से बल्ला नहीं, डंडा छीना गया। दहशतगर्द जमात को सियासी निशान नहीं मिल सकता। पेट्रोल बम का निशान दिलवा सकते हैं, अब सास से फोन करवाने की सहूलत मयसर नहीं। सहूलतकारी रही न सहूलतकार, सब अंजाम को पहुंच चुके। मरियम नवाज का उकाड़ा में जलसे से खिताब, इंतखाबी मुहिम का आगाज। कहा लोगों को चोर चोर कहने वाला खाना काबा मॉडल की घड़ी बेचकर खा गया। दूसरों का एहतसाब करते हुए फिरौन बने रहे, अपनी बारी आई तो जूतियां छोड़कर भाग गए। नवाज शरीफ के खिलाफ जुल्म पर कुदरत ने सुमोटो लिया। हमारे अंपायर अवाम हैं, चौथी बार भी मुंतखब कराएंगे। सियासी मुकाबला नहीं करना चाहती। मुस्लिम लीग अपने मुखालिफिन को, अपने सियासी मुखालिफिन को पिच से आउट रखना चाहते हैं और अकेला खेलना चाहते हैं। जो नून लीग का सियासत है, अब वो जमहूरी नहीं रहा। चौथी बार वाला साजिश है, उसको नाकाम करवाएंगे, डट के मुकाबला करेंगे। नून लीग मुकाबला नहीं, अकेले खेलना चाहती है। मुखालिफिन को पिच से आउट करना चाहती है। पुराने सियासतदान जाती दुश्मनी पर उतर आए। बिलावल भुट्टो की फिर नून लीग पर लफ्जी तीर अंदाजी। बोले पंजाब में उम्मीदवारों को निशाना बनाया जा रहा है। आरओ नून लीग के दबाव में फैसले कर रहे हैं। जियाले चेयरमैन का इलेक्शन कमीशन और अदालत जाने का ऐलान। कहा कोई कुव्वत इलेक्शन नहीं रोकना चाहती, गलत फहमी रखने वालों को नुकसान होगा। साजिशों को नाकाम और विफाक में हुकूमत बनाएंगे। बल्ले का निशान न मिलने पर पीटीआई कारकुनों से हमदर्दी का इजहार। लेवल प्लेइंग फील्ड मांगी, आपने तो फील्ड ही छीन ली। अब हम इस अदालत नहीं, 25 करोड़ अवाम की अदालत में जाएंगे। पीटीआई का सुप्रीम कोर्ट पर अदम एतमाद। लेवल प्लेइंग फील्ड केस में तौहीन अदालत दरखास्त वापस ले ली। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, ये तरीकाकार दुरुस्त नहीं। आप पाकिस्तान के सारे इदारे तबाह कर रहे हैं। हम कानून बनाते नहीं, उस पर अमल कराते हैं। इलेक्शन कमीशन कहता रहा पार्टी इंतखाबात कराएं, लेकिन नहीं कराए। इंट्रा पार्टी इंतखाबात का सबूत भी नहीं दिया। फैसले का मलबा हम पर ना डालें। जस्टिस मुस्तरद हिलाली ने लतीफ खोसा को मुखातिब किया। रिमार्क्स दिए, क्या इलेक्शन कमीशन गैर जानिबदार नहीं और एक पार्टी के पीछे भाग रहा है? अदालत ने तहरीक इंसाफ की दरखास्त वापस लेने की बुनियाद पर निपटा दी। नहीं और न बॉयकॉट करेंगे। हम इंशाअल्लाह ताला फुल फोर्स के साथ इलेक्शन कंटेस्ट करने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट की जो डिसीजन जिसने हमसे बल्ला ले लिया, उससे 25 करोड़ अवाम की बुनियादी हकूक मुतासिर हुए हैं। ये जमहूरियत के खिलाफ एक साजिश कामयाब हुई है। जहाँ तक इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले का ताल्लुक है, उस पर हमने रिव्यू हर सूरत फाइल करना है। बल्ला छिन गया। पीटीआई ने नजरसानी दरखास्त दायर करने का ऐलान कर दिया। बैरिस्टर गौहर कहते हैं बल्ले का निशान न देने से जमहूरियत को नुकसान पहुंचा, मगर किसी सूरत इंतखाबात का बॉयकॉट नहीं करेंगे। 3 रोज में मुतालिका इंतखाबी निशान के साथ उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी कर देंगे। इंतखाबात मुलतवी नहीं हो सकते। सेनेट करारदाद पर इलेक्शन कमीशन की माजरत। माजी में भी इलेक्शन सर्दियों में होते रहे, तमाम इंतजामात मुकम्मल हैं। अमन व अमान के लिए निगरान हुकूमतों को हिदायत जारी कर दी। सेक्रेटरी काबीना डिवीजन को जवाबी मुरासला इरसाल। इलेक्शन कमीशन का बैलेट पेपर्स की छपाई शुरू कराने का फैसला। 25 करोड़ बैलेट पेपर्स छपाए जाएंगे। सेनेटर दिलावर खान ने आम इंतखाबात का इल्तवा यकीनी बनाने के लिए फिर चेयरमैन सेनेट को खत भेज दिया। लिखा सेनेट की वाज़ेह ताकीद के बावजूद इलेक्शन कमीशन का इंतखाबात मुलतवी करने के लिए इक़दामात न करना तशवीशनाक है। मसाइल हल किए बगैर साफ शफाफ इंतखाबात के इनेकाद पर समझौता नजर आ रहा है। नून लीग का इलेक्शन इल्तवा की हर करारदाद की भरपूर मुखालिफत का ऐलान। नवंबर में तलाक और जनवरी में शादी की शरीयत अपीलेट बेंच के मुताबिक इद्दत के लिए 39 दिन काफ़ी हैं। बुशरा बीबी ने निकाह केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। मौक़िफ़ अपनाया, दो ऐनी शाहिद ना होने के बायस ज़िना की शिक का इतलाक नहीं होता, शिकायत खारिज की जाए। अदालत ने ख़ावर मानिका को नोटिस जारी कर दिया। फ़र्द जुर्म की कार्रवाई और ट्रायल रोकने की इस्तदा पर फैसला महफूज।
بانی پی ٹی آئی کے خلاف چیف الیکشن کمشنر کی توہین کا کیس، سابق وزیر اعظم کا فرد جرم کی کاپی پر دستخط کرنے سے انکار، فرد جرم کا متن سامنے آ گیا، چیف الیکشن کمشنر کو نفرت، تضحیک اور حقارت کا نشانہ بنایا، سماعت اب اڈیالہ جیل کے بجائے الیکشن کمیشن میں ہوگی، بانی پی ٹی آئی اور فواد چودھری کے خلاف شواہد ریکارڈ ہوں گے، فریقین کو نوٹسز جاری۔ نون لیگ اور نیشنل پارٹی کا مل کر چلنے پر اتفاق، عبد المالک بلوچ کی قیادت میں وفد کی نواز شریف سے ملاقات، عام انتخابات سے متعلق سیاسی تعاون پر تبادلہ خیال۔ شہباز شریف کہتے ہیں 8 فروری محض ووٹ کے جمہوری حق کے استعمال کا دن نہیں، قومی نصب العین کی تیاری کا وقت ہے۔ معیشت کی مضبوطی اور مہنگائی پر قابو پانا اولین ترجیح ہے، جنوبی پنجاب صوبہ بنا کر محرومیوں کا ازالہ کریں گے، جہانگیر ترین کا اعلان، صوبائی اسمبلی کے امیدواروں اور کارکنوں سے ملاقات، پیٹرن ان چیف استحکام پاکستان پارٹی کا بھرپور طریقے سے انتخابی مہم چلانے کا عزم۔ پاکستان کا مستقبل مضبوط منتخب حکومت اور ٹھوس فیصلوں سے جڑا ہے، صدر استحکام پاکستان پارٹی کی کینیڈین ہائی کمشنر سے گفتگو، عام انتخابات اور ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، عبدالعلیم خان کی وکلاء سے بھی گفتگو، بولے مستحکم اور خوشحال پاکستان کے لیے بھرپور کوششیں جاری رکھیں گے۔ امیدواروں کو تیر نہیں ملا، پیپلز پارٹی کا پھر الیکشن کمیشن سے شکوہ، این اے 122 پی پی 20 پی پی 21 سے امیدواروں کو پارٹی نشان دینے کا مطالبہ، شرجیل میمن نے سیاسی مخالفین کو آڑے ہاتھوں لے لیا، بولے ایک لیڈر جیل میں بیٹھا بدلے کی آگ میں جل رہا ہے، دوسرا لندن سے واپس آ کر بدلہ لینا چاہتا ہے، دشمنی نبھانی ہے تو عوام کا کیا ہوگا؟ چلا کاٹا، قربانی دی لیکن پریس کانفرنس نہیں کی، شیخ رشید کا پھر پی ٹی آئی سے شکوہ، گرفتاری پر جیل سے الیکشن لڑنے کا اعلان، 9 مئی مقدمات میں شیخ رشید اور بھتیجے راشد شفیق کی عبوری ضمانتوں میں توسیع ہوگی یا نہیں، فیصلہ محفوظ، کل سنایا جائے گا۔ ٹکٹوں کی تقسیم پر نون لیگ میں اختلافات بڑھ گئے، قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں سے 4 امیدواروں کا آزاد الیکشن لڑنے کا اعلان، زاہد اقبال، وقار چیمہ، رانا سجاد اور چودھری شاہد شامل، طلال چودھری کہتے ہیں ٹکٹ نہ ملنے کا فیصلہ قبول کر کے نواز شریف سے رشتہ بچایا۔ عام انتخابات کے لیے ٹکٹ نہ ملا، سابق وفاقی وزیر سمیرہ ملک نے مسلم لیگ نون کو خیر بات کر دیا، پنجاب کی نائب صدارت سے مستعفی ہو گئیں۔ ٹکٹوں کی تقسیم پر ایم کیو ایم میں تقسیم، 3 رہنماؤں اور صوبے کی اہم شخصیات نے من پسند افراد کو ٹکٹ دلوائے، کئی سینئر رہنما نظر انداز ہوئے، کارکنوں کا احتجاج، ناراض رہنماؤں سے پیپلز پارٹی نے رابطے شروع کر دیے۔ سپریم کورٹ نے ٹیکنیکل گراؤنڈ پر بڑی پارٹی کو نشان سے محروم کر دیا، یہ جمہوریت نہیں، جماعت اسلامی کے تحفظات، حافظ نعیم نے کہا نون لیگ میں ایک خاندان کی سیاست ہے، ایک کاغذ کو انٹرا پارٹی الیکشن کہہ دیا جاتا ہے، پیپلز پارٹی میں کہیں سے وصیت نکل آئی اور پارٹی چل پڑی، الیکشن کمیشن دونوں جماعتوں سے بھی نشان واپس لے۔ اسٹریٹ کرائمز پر آئی جی سمیت ہر ایس ایچ او کو جواب دینا ہوگا، گورنر سندھ کہتے ہیں محدود اختیارات کے باوجود سوال کرنے کا حق رکھتے ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کام نہ کریں اور ذمہ داری دوسروں پر ڈال دیں۔ کراچی کے علاقے بلدیہ اتحاد ٹاؤن میں 2 بھائیوں کا قتل، ورثاء نے لاشیں سڑک پر رکھ کر دھرنا دے دیا، ہب ریور روڈ پر ٹریفک کی روانی متاثر، پولیس کے مطابق 1 نامعلوم اور 4 نامزد ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ کراچی میں ٹارگٹ کلنگ کے واقعات میں ایک ہی گروہ ملوث، 3 واقعات میں ایک ہی اسلحہ استعمال ہونے کا انکشاف، ملزمان کے حلیے بھی ایک جیسے، 9mm کے خول میچ کر گئے، ضلع وسطی اور کورنگی میں 2 افراد کو قتل کیا گیا تھا۔ گیس آتی نہیں، بھاری بل ضرور آ جاتے ہیں، لاہور میں خواتین کے صبر کا پیمانہ لبریز، سوئی ناردرن آفس کے باہر مظاہرہ، زبردستی اندر داخل ہو گئیں، مظاہرین کا گرو مانگٹ روڈ بھی بند کر کے شدید احتجاج۔ ایک
ایک اور دن گزرا، اسرائیل کا ظلم نہ رکا، 24 گھنٹوں میں مزید 132 افراد شہید، شہداء کی مجموعی تعداد 24,100 ہو گئی۔ غزہ میں تیسرے روز بھی بلیک آؤٹ، انٹرنیٹ اور موبائل سروس بند، خوراک کی کمی خوفناک شکل اختیار کر چکی، اقوام متحدہ کی وارننگ۔ لاہور میں سردی کی لہر کا زور نہ ٹوٹا، کراچی میں بھی رات سرد ہوگی۔ محکمہ موسمیات کی میدانی علاقوں میں شدید دھند کی پیش گوئی، بالائی علاقوں میں موسم انتہائی سرد، اسکردو میں پارہ -6 تک گر گیا۔ دنیا پر موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات، کہیں برف باری، کہیں بارش اور طوفان۔ امریکہ کی ریاست مسیسپی میں ایمرجنسی نافذ، فرانس میں سمندری طوفان نے خطرے کی گھنٹی بجا دی، چین میں بھی برف باری، لینڈ سلائیڈنگ بڑھ گئی۔ ادب کے افق کا ایک اور ستارہ بجھ گیا، ممتاز شاعر منور رانا دنیا سے رخصت ہوئے۔ ماں کی محبت کو اشعار کا موضوع بنایا، ہجرت کا دکھ بتایا، بے شمار اشعار زبان زد عام۔ شاہینوں کو سیریز بچانے کے لالے پڑ گئے، نیوزی لینڈ کے خلاف تیسرے T20 کے لیے قومی ٹیم ڈویڈن پہنچ گئی، کل پریکٹس سیشن شیڈول، میچ بدھ کو کھیلا جائے گا۔ کیویز کو بڑا جھٹکا، کپتان کین ولیمسن انجری کے باعث سیریز سے باہر۔ ایشین فٹ بال کپ میں فلسطین فٹ بال ٹیم کا زبردست خیر مقدم، اسٹیڈیم میں فلسطینی پرچم لہرائے، اسرائیل کے خلاف نعرے لگائے گئے۔ میچ کے آغاز پر 1 منٹ کی خاموشی، ایران کی 4 گول سے فتح۔ اسپورٹس پر ارسلان ایش کا راج، پاکستان کے گیمر کا ایک اور کارنامہ، ٹیکن 7 ورلڈ ٹور 2023 کا ٹائٹل جیت لیا۔